بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیڈرشپ اکیڈمی کے کچھ کورسز کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں۔ پہلا کورس ہے ویب ڈیولپمنٹ اینڈ ویب ڈیزائننگ کا۔ آپ پوری کی پوری ویب ڈیولپمنٹ ویب ڈیزائننگ سیکھ سکتے ہیں۔ یہ 45 دن کا کورس ہے اور 1 گھنٹے کی اس کی کلاس ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے انیبل ہو جاتے ہیں پروفیٹیبل ویب سائٹس بنانے کے لیے، اور ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کا پورا اسکل آپ سیکھ جاتے ہیں۔ تو 1 مہینے کا کورس ہے، 1 گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کی۔ دوسرا جو ہمارے پاس کورس ہے وہ فیس بک بزنس اینڈ مارکیٹنگ کا ہے۔ اگر آپ فیس بک بزنس کورس کرتے ہیں تو اس کی ڈیوریشن 1 منتھ ہے، اور اس کی جو ٹائمنگ بھی ہے 1 گھنٹے کی کلاس ہے۔ اس میں آپ پورا فیس بک بزنس سیکھ جاتے ہیں، آپ اپنا پورا فیس بک کے اوپر اپنا بزنس بنا سکتے ہیں اور فیس بک کے اوپر ارننگ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ فیس بک سے پیسے کمانے اور فیس بک کے اوپر بزنس بنانے کا کورس ہے۔ ڈیوریشن 1 منتھ ہے اور 1 گھنٹے کی اس فیس بک بزنس کورس کی بھی ٹائمنگ ہے۔ تیسرا کورس ہمارے پاس یوٹیوب مارکیٹنگ اینڈ یوٹیوب بزنس کا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ پورا یوٹیوب کے اوپر نہ صرف پیسے کمانا سیکھتے ہیں بلکہ یوٹیوب کے اوپر اپنا پورا بزنس بنانا بھی سیکھتے ہیں۔ یوٹیوب پہ مونیٹائزیشن کس طرح آن ہوتی ہے، یوٹیوب پہ بزنس کس طرح کیا جاتا ہے، تو پورا یوٹیوب کا جو بزنس کورس ہے یہ بھی ہمارے پاس موجود ہے، جس کی ڈیوریشن بھی 1 منتھ ہے اور 1 گھنٹہ اس کی کلاس ہوتی ہے۔ 1 مہینے کے بعد آپ پورے اکوپ ہو جائیں گے اور یوٹیوب پہ نہ صرف پیسے کما سکتے ہیں بلکہ یوٹیوب سے اپنا پورا بزنس بھی کریٹ کر سکتے ہیں۔ ایک اور جو ہمارے پاس کورس ہے وہ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا، جس کے اندر آپ مکمل ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھتے ہیں، جس کے اندر فیس بک، انسٹاگرام، لنکڈن، پنٹریسٹ، گوگل، ان سب کی مارکیٹنگ آ جاتی ہے۔ آپ یہ پوری مارکیٹنگ سیکھتے ہیں، جس کے بعد ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی مارکیٹ کے اندر بہت زیادہ جابز ہیں۔ آپ کہیں پر ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی جاب بھی کر سکتے ہیں یا پھر اپنا پورا بزنس بھی کھڑا کر سکتے ہیں، ایک مرتبہ اگر آپ نے یہ فیوچر کا پاورفل اسکل سیکھ لیا تو۔ تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی لیڈرشپ اسکول کے اندر آپ کو ملے گی۔ یہ جو ہے 45 دن کا کورس ہے، 45 ڈیز کا اس کا بیسک کورس ہے، اور جو ہے اس کی بھی 1 گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے۔ تو آپ 1 گھنٹے کی کلاس اٹینڈ کریں، 45 دن کے اندر اپنا پورا کورس کمپلیٹ کریں اور کسی بھی اچھے ادارے کے اندر جاب کریں یا پھر اپنا بزنس خود بنائیں۔ اچھا، تو ان میں کوئی بھی کورس آن لائن نہیں ہے، آپ کو سارے کے سارے کورسز یہاں پر کلاسز میں پریکٹیکل لیبس کے اندر یہ سارے کورسز کرنے ہوتے ہیں، جہاں پر ہمارے ٹیچر اور ہم خود آپ کو پریکٹیکلی لائیو کلاس میں بیٹھنے سکھاتے ہیں۔ آن لائن کوئی بھی کورس نہیں ہے، یہ سارے کورسز آپ یہاں پر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اور گرافک ڈیزائننگ کے کورسز بھی ہیں، ڈرون فلائنگ کے بھی کورسز ہیں، تو بہت مختلف کورسز۔ یہ سارے کے سارے ایسے کورسز ہیں جن کے اوپر آپ جا کے جاب بھی کر سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں۔ تو کسی بھی کورس کے اندر انرولمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو میسج کریں ابھی، اور اس کورس کی ساری ڈیٹیلز آپ کو مل جائیں گی۔ آپ دلازاگ روڈ کے اوپر پشاور کے اندر انسٹیٹیوٹ ہے، آپ آ کر جوائن کر سکتے ہیں، یہ سارے کورسز کر سکتے ہیں یہاں پر ہمارے ساتھ پریکٹیکلی آن کلاسز۔ ملتے ہیں پھر آپ سے کورس کے اندر۔ اینڈ فائنلی تھینکس فار واچنگ۔